जहरतो, जब मैं जहरी पढ़ रहा हूँ कुछ ना पढ़ा करो इल्ला बिफातिहातिल किताब, ये तिर्मिज़ी की रिवायत है, सिवाय सूरह फातिहा के। इमाम के पीछे फातिहा पढ़ने को हम नाजायज़ क्यों समझते हैं, इसके दलाइल हैं। एक तो कुरान मजीद की आयत है, वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फस्तमिऊ लहू व अंसितू। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त व अहबाब बखैर वफियत होंगे। आज की वीडियो में आप देखेंगे कि अहले हदीस आलिम क़ारी खलीलुर रहमान साहब का मौक़िफ़ है कि इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ना चाहिए, और उनके मद्दे मुकाबल अहले सुन्नत मनाज़र मुफ्ती तारिक मसूद साहब का मौक़िफ़ है कि सूरह फातिहा इमाम के पीछे पढ़ना जायज़ नहीं है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि किसके दलाइल वज़नी हैं। तो फातिहा के हवाले से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है कि ला सलात लिमन लम यक़रा बिहा, कि जो इसको नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती, तो आपने बिफातिहातिल किताब कहकर सूरह फातिहा को मुख्तस किया उसका नाम लेकर। और जब आपने मुतलक किरात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो मुतलक किरात में फिर वो जो मुस्तस्नाई चीज़ें होती हैं वो उसमें शामिल नहीं होती। आपने चूंकि फातिहा का नाम लेकर के कहा, जिसमें आपने सहाबा किराम को मना किया। फजर की नमाज थी, आपने सहाबा किराम को पढ़ाई, और फजर की नमाज में सहाबा किराम भी आपके पीछे किरात करने लगे, और इतना ज़ोर से करने लगे कि अल्लाह के हबीब की किरात से सहाबा की किरात जो है वो टकराने लगी। आपने जब सलाम फेरा तो आपने पूछा लअल्लकुम तक़रऊना खल्फ़ इमामिकुम, शायद तुम अपने इमाम के पीछे पढ़ते हो। कुलना नाम या रसूल अल्लाह, सहाबा कहते हैं हाँ अल्लाह के रसूल, हम इमाम के पीछे पढ़ते हैं। तो आपने फरमाया तुम कुछ ना पढ़ा करो इज़ा जहरतो, जब मैं जहरी पढ़ रहा हूँ कुछ ना पढ़ा करो इल्ला बिफातिहातिल किताब, ये तिर्मिज़ी की रिवायत है, सिवाय सूरह फातिहा के। जब भी मैं जारी पढ़ रहा हूँ मेरे पीछे कुछ ना पढ़ा करो। तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि जिस किरात में मुतलकन मना किया गया है वो फातिहा के अलावा किरात है, और फातिहा का नाम लेकर चूंकि हुक्म दिया गया। इमाम के पीछे फ़िक़ह हनफी में सूरह फातिहा पढ़ना जायज़ नहीं है, और इसके बड़े मजबूत दलाइल हैं। बाकी इमाम के पीछे फातिहा पढ़ने को हम नाजायज़ क्यों समझते हैं, इसके दलाइल हैं। एक तो कुरान मजीद की आयत है, वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फस्तमिऊ लहू व अंसितू। जब कुरान मजीद की तिलावत की जाए तो खामोशी से सुनो और खामोश रहो। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे कि ये नमाज के बारे में आयत नाजिल हुई है कि सहाबा पहले नमाज में इमाम के पीछे क़िरात करते थे। जब ये आयत नाजिल हुई तो उन्होंने क़िरात से रोक दिया। तो पता चला कि जिस हदीस में इमाम के पीछे फातिहा पढ़ने का हुक्म है वो मनसूख है। बाज़ लोग कहते हैं ये आयत तो मक्की है, नहीं यारी बात समझ में, और फातिहा का हुक्म तो मदीना में नाजिल हुआ। तो याद रखो ऐसा होता है कि सूरत मक्की हो मगर उसकी कुछ आयतें मदीना में नाजिल हुई हों, ऐसा बहुत होता है। समझ में आ रही है बात। और दूसरी बात कि जो जिन अहादीस में इमाम के पीछे फातिहा का हुक्म दिया गया वो सरीह नहीं है, क्योंकि उसमें आता है इक़रा बिहा फी नफ्सिक, अपने दिल में पढ़ो। जबान से पढ़ने का हुक्म हो ये नहीं, हमने कहीं रिवायत में इसकी वजाहत नहीं है। और मुमानात की जो दलील है उसमें एक और हदीस में आता है, बहकी की रिवायत है, बिल्कुल सही सनद से साबित है। ये अल्लामा नासिरुद्दीन अलबानी जो अहले हदीस के बड़े इमाम समझे जाते हैं, उन्होंने भी इस हदीस को सही करार दिया है। वो हदीस है मन कान लहू इमामुन फ़क़िराअतुल इमामी लहू क़िराअ, जिस शख्स का कोई इमाम हो तो इमाम की क़िराअत मुक़्तदी के लिए काफ़ी है। ये हदीस हो गई बहकी की, जिसको अलबानी ने सही कहा। अब लोग क्या कहते हैं ज़ईफ़ ज़ईफ़ ज़ईफ़, जो भी अपने मतलब के खिलाफ हदीस होगी ना वो क्या है, ज़ईफ़। और दो हदीसें और हैं, सही है मुस्लिम की हदीस, ये खूब गौर से सुने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमा जुइलल इमामु लियुतम्म बिही, इमाम को इमाम इसलिए बनाया जाता है कि उसकी इक्तिदा की जाए। आगे हदीस के अल्फाज हैं फ़इज़ा कब्बरा फ़कब्बिरू, जब इमाम तकबीर कहे तो तुम बोलो भाई तकबीर कहो। व इज़ा क़राअ फ़अंसितू, जब क़िराअत शुरू करे तो क्या हो जाओ, खामोश। आगे फरमाया व इज़ा क़ाला वलज़्ज़ालीन, जब इमाम वलज़्ज़ालीन कहे क़ूलू आमीन। तो आपकी फातिहा कहाँ गई इसमें, मुक़्तदीम के कहीं है फातिहा पढ़ो। और फिर आगे व इज़ा रकअ फ़रकऊ, जब रुकू करे तो क्या करो, रुकू कर लो। ये वाज़ेह हदीस है कि इमाम की जिम्मेदारी क़िराअत करना है, मुक़्तदी की जिम्मेदारी खामोशी से सुनना है। और एक और हदीस, जो लोग ये कहते हैं कि बुखारी में आता है
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. تو کہتے ہیں مقتدی اگر نہیں پڑھ رہا تو نہیں ہوگی. ہم یہ کہتے ہیں اس حدیث میں یہ منفرد کے بارے میں اور امام کے بارے میں ہے، کیونکہ امام جب پڑھے گا تو مقتدی نے حکمن پڑھ لی ہے، کیونکہ امام مقتدیوں کی طرف سے سورہ فاتحہ کے معاملے میں نمائندہ ہے. بعض کہتے ہیں پھر رکوع کی تسبیح بھی امام کو پڑھنے دیں، آپ نہ پڑھیں. ہم کہتے ہیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ قراءت میں امام مقتدیوں کا امام ہے اور مقتدیوں کی طرف سے اس کی قراءت کافی ہو جائے گی. اتحیات میں اور تسبیحات میں ایسی کوئی حدیث نہیں ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اور یہ سورہ فاتحہ کو ہم پروٹوکول دے رہے ہیں، عزت دے رہے ہیں کہ اس میں امام کی طرف سے ایک نماز کا ایک بہت بڑا رکن ہے نا، ایک بہت اہم رکن ہے. تو جب امام فاتحہ پڑھے گا تو وہ سب کی طرف سے نمائندگی کرے گا. تو یہ جو بخاری کی حدیث ہے کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی، اس حدیث کا مطلب سمجھ میں آیا؟ اب یہ جو میں نے مطلب بیان کیا اس کی دلیل بھی حدیث سے ہی ثابت ہے. نہیں آ رہی بات سمجھ؟ بعض لوگ کہتے ہیں اس میں یہ تو تم نے اپنی طرف سے ٹیکنیکل فرق نکال لیا ہے کہ امام چونکہ نمائندگی کر رہا ہے تو گویا امام نے پڑھ لی تو گویا مقتدی نے بھی گویا پڑھ ہی لی. یہ تو عقل سے آپ مسئلہ نکال رہے ہیں، تو صرف عقل سے نہیں ہے، حدیث سے بھی ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے من لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب فصاعدا، یہ الفاظ ہیں کہ جو سورہ فاتحہ اور اس کے ساتھ تلاوت نہیں کرتا اس کی نماز نہیں ہوتی. تو ہم کہتے ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ تلاوت میں تو آپ بھی کہتے ہیں نا کہ اگر امام قرات کرے گا سورت ملائے گا تو وہ مقتدی کی طرف سے کافی ہو جائے گی. بھائی جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنا ضروری ہے تو وہ یہ کہتے ہیں فاتحہ ضروری ہے. امام جو باقی سورت پڑھتا ہے اس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ یہ ضروری بولو بھائی نہیں ہے، بلکہ امام نے پڑھ لی تو ہو گئی. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ حدیث میں تو یہ بھی آتا ہے، صحیح ہے مسلم کی حدیث ہے کہ جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اور اس کے ساتھ مزید سورت نہیں ملاتا اس کی بھی نماز نہیں ہوتی. تو پھر سورت بھی ملاؤ نا پیچھے امام کے. جب اس میں آپ یہ کہتے ہو کہ سورت ملایا امام نے تو مقتدی کی طرف سے ہو گئی وہ، تو ہم کہتے ہیں اسی طرح فاتحہ بھی امام نے پڑھ لی تو مقتدی کی طرف سے ہو گئی. تو پوری حدیث یہ نہیں ہے کہ جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. پوری حدیث صحیح مسلم میں ہے، اس کے الفاظ ہیں کہ جو فاتحہ نہیں پڑھتا اور مزید سورت نہیں ملاتا اس کی نماز نہیں ہوتی. میں نے اپنے ایک بیان میں یہ کہہ دیا تھا کہ مولانا سرفراز خان صفدر صاحب کا ایک رسالہ ہے اس پر فاتحہ خلف الامام پر، وہ بڑا زبردست رسالہ ہے، وہ پڑھیں. اس پہ کسی نے طنز کیا کہ امام بخاری نے جو اس پر رفع الیدین پر رسالہ لکھا ہے وہ تو بتاتے نہیں جو حدیثوں سے لکھا ہے، اور مولانا سرفراز خان صفدر صاحب کا رسالہ بتا رہے ہو. تو یہ ہوتا ہے کسی کی بات کو نہ سمجھنا اور خام خواہ میں کسی پہ طنز کرنا. مولانا سرفراز خان صفدر صاحب نے جو لکھا ہے وہ بھی حدیثوں سے ہی لکھا ہے. تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ لکھی ہوئی کیا چیز ہے. آئی بات سمجھ میں؟ اور مولانا سرفراز خان صفدر صاحب کا رسالہ بہت جاندار ہے فاتحہ خلف الامام کے بارے میں. مولانا سرفراز خان صفدر صاحب بڑے زبردست عالم گزرے گوجرانوالا کے، بہت بڑے محدث تھے. میں جب ان کی کتاب پڑھتا ہوں میں حیران ہوتا ہوں کہ اللہ نے یعنی ان کا ایک ایک کتاب کا جو صفحہ ہوتا ہے نا، ایک ایک صفحہ اس پر اتنی تحقیق ہوتی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ اس ایک صفحے کو لکھنے میں 1 مہینہ لگا ہوگا. اتنا تحقیقی رسالے ہوتے ہیں ان کے. تو ان کے بہت ساری کتابیں ہیں، ان کی کتابیں پڑھا کریں، لیکن وہ ذرا علمی اسٹائل میں ہے تو بعض دفعہ عوام کی سمجھ میں نہیں آتی، یعنی گاڑی اردو ہے اس میں. تو ان کا ایک پورا رسالہ ہے اس پر. باقی امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنے کو ہم ناجائز کیوں سمجھتے ہیں، اس کے دلائل ہیں. بات حدیث میں آتا ہے جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اور آگے قرات نہیں کرتا. تو میں نے کہا کیا امام کے پیچھے آپ سورہ فاتحہ کے علاوہ قرات کرتے ہو؟ کہنے لگے اس کا تو کوئی بھی قائل نہیں ہے. میں نے کہا اس سے پتہ چلتا ہے کہ جیسے یہاں آ رہا ہے نا کہ فاتحہ پلس قرات ضروری ہے، تو اس سے مراد امام اور منفرد. تو جس حدیث میں فاتحہ کا ہے اس سے بھی مراد کیا ہے؟ امام یا منفرد. مقتدی کی خود بخود ہو رہی ہے. اور اس پر واضح حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من کان لہ امام فقراءۃ الامام لہ قراءۃ. جس شخص کا کوئی امام ہو تو امام کی قراءت مقتدی کے لیے کافی ہے. اس حدیث کو ناصر الالبانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟
تو میں نہیں کہہ رہا کہ دوسری طرف دلیل نہیں ہے, لیکن یہ بھی بہت جاندار دلائل ہیں جس کے آپ سننے کو گوارا نہیں کرتے آپ. اور آج کل ایک مارکیٹ میں چیز بہت کہ اپنے مخالف کے جب حدیث آئے نا فوراً ضعیف ہونے کا ٹھپا لگا دو اس پہ, ضعیف, یہ بڑا بہترین حربہ ہے, ضعیف. اگلا ویسے ہی نفسیاتی طور پر ایک امپریشن پڑ جاتا ہے کہ یار کچھ تو دال میں کالا کالا ہے.